کروڑوں کا اسپیشل مجسٹریٹ کرائس کنٹرول ڈاکٹر رشید انجم کا سبز منڈی کا دورہ، انہوں نے منڈی میں لگائی جانے والی بولیوں اپنی نگرانی میں کروائی، ایشیا کی کوالٹی اور ریٹ کو بھی چیک کیا، مزید دیکھتے ہیں اسلم خان کی اس رپورٹ میں۔ کہرڑ پکا اسپیشل مجسٹریٹ نے سبزی منڈی کہرڑ پکا کا اچانک دورہ کیا، جس میں انہوں نے فروٹ اور سبزیوں کی کوالٹی کو چیک کیا، انہوں نے سبزی منڈی میں لگائی جانے والی بولی اپنی نگرانی میں کروائی۔ ڈاکٹر رشید انجم کا کہنا تھا کہ دکاندار خود ساختہ مہنگائی کر دیتے ہیں جن کا سدے باب کیا جا رہا ہے، سبزی منڈی میں دی جانے والی اشیاء کے ریٹس اور کوالٹی کو چیک کیا، سبزی منڈی میں آڑتی اپنے ہی لوگ کھڑے کر کے بولی لگاتے ہیں جو کہ مصنوعی ہوتی ہیں، مصنوعی بولی دینے والوں کے خلاف سخت سے سخت کاروائی اور بھاری جرمانے کیے جائیں گے اور ایف آئی آر درج کروائی جائے گی، خود ساختہ مہنگائی کرنے والوں کے خلاف سخت کاروائی بھی کی جائے گی، روزانہ کی بنیاد پر سبزی منڈی اور مارکیٹ چیک کی جا رہی ہے تاکہ عوام کو ریلیف مل سکے۔ کیمرہ ٹیم وکاس فیصل کے ساتھ حسنین خرند، راج نیوز، کہرڑ پکا۔